السلام علیکم دوستو، پہلی ایٹمی سائنسدان کون تھی؟ پہلی ایٹمی سائنسدان سمیرہ موسیٰ تھا۔ 3 مارچ 1917 کو پیدا ہوئی اور 5 اگست 1952 کو یہودوں نے قتل کر دیا تھا۔ آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ سمیرہ موسیٰ کے بارے میں ہے۔ وہ پہلی مصری ایٹمی سائنسدان تھی اور قاہرہ یونیورسٹی میں فلکیاتی آف سائنس میں پہلی ٹیچنگ اسسٹنٹ تھی۔ اس وقت لڑکیوں کے لیے یہ ڈگری اور پوزیشن حاصل کرنا عام بات نہیں تھی۔ سمیرہ کی ذہانت کے بارے میں بتایا گیا ہے، سمیرہ نے گیسوں کی تھرمل کمیونیکیشن میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی اور ایک مشن پر برطانیہ گئے، جہاں انہوں نے ایٹامک اور ایکس رے کا مطالعہ کیا اور مختلف اشیاء پر اس کے اثرات میں ڈائریکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی۔ آپ نے 1 سال اور 5 ماہ میں ہی اپنا مقالہ مکمل کر لیا تھا اور دوسرا سال مسلسل تحقیق میں گزارا، جس کے بعد وہ ایک اہم مساوات پر پہنچے جسے اس وقت مغربی دنیا میں قبول نہیں کیا گیا تھا، جو کہ تانبے جیسی سستی دیہاتوں کو فیشن ریئیکشن پر مجبور کرتا تھا۔ اور پھر اسے مواد سے ایٹم بم کی تیاری، جو ہر کسی کے لیے قابل رسائی ہو، لیکن اسے ڈاکٹر سمیرہ موسیٰ کی عرب سائنسی تحقیق میں لکھا نہیں گیا ہے۔ ان کے امریکہ میں یہودی جنسی موساد میں ایک کار حادثے میں قتل کروا دیا تھا۔